الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه الحمد لله الذي استسلم كل شيء لقدرته ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلها واحدا أحدا صمدا لم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولم يكن له كفوا أحد ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وسندنا ومولانا محمد عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على سيد الأولين والآخرين إمام الأنبياء والمرسلين صاحب الإسراء والمعراج قائد الغر المحجلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأتباعه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 أما بعد عن ابن مسعود رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن أولى الناس بي يوم القيامة أكثرهم علي صلاة حضرت عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا ارشاد نقل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن بے شک میرے نزدیک سب سے زیادہ قریب وہ شخص ہوگا جو لوگوں میں سب سے زیادہ مجھ پر درود شریف بھیجنے والا ہو درود شریف پڑھ رہا ہے اللہم صلی اللہ علیہ محمد وعلیٰ علیہ محمد کما صلی اللہ علیہ ابراہیم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد میدان محشر کے اندر نبی کریم صلی اللہ تعالی وسلم کا قرب نصیب ہو جائے صحابہ کرام کی مبارک جماعت کے اندر مشائخ اور علماء صلحاء امت کی زمرے میں اللہ ہم کو جگہ دے دیں تو انشاءاللہ ثم انشاءاللہ اللہ سبحانہ وتعالی سے بہت امید ہے کہ ان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اور ان زمرے کی برکت سے اللہ پاک انشاءاللہ خیر فرما دیں گے اور اس کے بعد کے تمام مسائل آسان کر دیں گے ورنہ مجرموں کے صف میں خدا نہ کرے کھڑا کر دیا جائے فرعون حامان وغیرہ تو کیا انجام ہوگا اللہ بہتر فرمائے اس لیے یہ اعمال الحمدللہ ہمارے لیے بہت زبردست ہیں نمازوں کا اہتمام معراج اس کی رات 27 رجب المرجب مشہور قول کے مطابق اس کا سب سے بڑا تحفہ نماز ہے نمازوں کا اہتمام ہوگا اور درود پاک کا اہتمام ہوگا سنتوں پر عمل کرنے والے بنیں گے اور آج جیسے جمعہ کا مبارک دن ہے بہت مبارک دن ہوتا ہے یہ تو قریب 8 دن میں آ جاتا ہے اس لیے ہمارے دلوں میں اس کی اہمیت نہیں رہتی ورنہ جمعہ کا دن بہت برکت والا بہت رحمت والا اور بڑے بڑے اہتمام ہوئے ہیں اور زبردست اللہ کی رحمتوں کا نزول ہوتا ہے دنیا کی تمام مخلوقات اللہ کی طرف متوجہ ہوتی ہیں اور ان کو خوف ہوتا ہے کہ کہیں قیامت نہ آ جائے اس لیے کہ قیامت جمعہ کے دن ہوگی لہذا جمعہ کے دن بہت ہم اہتمام سے مسجد میں جلدی سے آنے کی کوشش کریں قریب بیٹھنے کی کوشش کریں مسجد میں آنے کے بعد کوئی لغو کام نہ کریں اللہ توفیق دے دے چل کر آنے کی طاقت ہو تو چل کر آ جائیں جلدی غسل کریں اور جلدی سے جلدی مسجد میں آ جائیں 6 اعمال ہیں تو انشاءاللہ جیسے سنتے ہی رہتے ہیں ایک ایک قدم کے اوپر اللہ ایک ایک سال کے نفل نمازوں کا نفل روزوں کا ثواب عطا فرماتے ہیں اللہ ہم سب کو جمعہ کے دن کا اہتمام نصیب فرمائے جمعہ کی برکتیں نصیب فرمائے ابھی الحمدللہ ایک سنت ادا ہوئی ہے نماز کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کبھی کبھی فجر میں پہلی رکعت کے اندر سورہ الف لام میم سجدہ اور دوسری رکعت کے اندر سورہ ادھر تلاوت فرمایا کرتے تھے الف لام میم سجدہ کے اندر آیت سجدہ کی تلاوت ہوئی ہے اب رمضان شریف قریب آنے والا ہے انشاءاللہ اللہ ہم سب کو رجب اور شعبان میں برکت عطا فرمائے اور عافیت کے ساتھ رمضان کا مبارک مہینہ عطا فرمائے جب نماز کے اندر سجدے کی آیت تلاوت کی جا رہی ہو رمضان کے اندر تراویح کے اندر بار بار ہم سنیں گے انشاءاللہ تو گھروں کے اندر جو حضرات سنتے ہیں چونکہ یہ بالکل ڈائریکٹ سنی جاتی ہے تو جس طرح ہم مسجد کے اندر مائک کے ذریعے سن لیتے ہیں یہ بھی ایک طرح کا مائک سمجھ لیجئے قریب آواز پہنچ جائے دور آواز پہنچ جائے یہ ڈائریکٹ پڑھنے والے کی آواز ہے یہ سی ڈی کی آواز نہیں ہے یہ ٹیپ ریکارڈ کی آواز ہے البتہ ٹیپ سے اگر کوئی سجدے کی آواز سنتا ہو سی ڈی سے سنتا ہو تو وہاں تو سجدے تلاوت واجب نہیں ہوتا سی ڈی پر اگر ہم سن لیں گے
یا ٹیپ کے اوپر سنیں گے تو اس میں سجدہ تلاوت واجب نہیں ہوتا. لیکن جہاں ہم کو اندازہ ہو رہا ہو جیسے حرمین شریفین کی تراویح آتی ہے, نماز آتی ہے ڈائریکٹ لائیو بالکل, اور وہاں پڑھ رہے ہیں اور ہم سن رہے ہیں, تو اس صورت کے اندر چاہے ہزاروں میل دور آواز پہنچ رہی ہو, جیسے مکہ مکرمہ کی آواز الحمدللہ رمضان کے اندر بہت سے حضرات تراویح سنتے ہیں, تو یہ ذہن میں رہے, ہماری ماں بہنیں بھی مسئلہ ذہن میں رکھیں کہ جب سجدے کی آیت پڑھی جا رہی ہو اور ہم اسی وقت اس کو سن رہے ہوں تو اس وقت سجدہ یقیناً واجب ہوتا ہے. لہٰذا آج بھی جو سجدے کی آیت پڑھی گئی ہے گھروں میں ہمارے ماں بہنوں نے اور جن حضرات نے سنا ہے, وہ سجدہ ضرور کر لیا کریں. اللہ تعالیٰ رمضان کے اندر بھی اس کی ہم کو توفیق عطا فرمائے. اللہ پاک ہم سب کو رمضان کی برکتیں بھی نصیب فرمائے, جمعہ کی رحمتیں بھی نصیب فرمائے. اللهم آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سلام على عباده الذين اصطفى, سلام على المرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأنزل المقدر المقرب عندك. اللهم رب هذه الدعوة القائمة والصلاة النافعة, صل على محمد وارزقني رضا لا تسخط بعده أبدا. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك, وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد وارحم محمد وعلى محمد كما صليت وباركت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد النبي وأزواجه أمهات المؤمنين وذريته وأهل بيته كما صليت على آل إبراهيم كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ترحم على محمد وعلى آل محمد كما ترحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم تحنن على محمد وعلى آل محمد كما باركت كما تحننت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم سلم على محمد وعلى آل محمد كما سلمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلاة تكون لك رضا وله جزاء ولحقه أداء وأعطه الوسيلة والفضيلة والمقام المحمود الذي بعد وجزي أن ما هو أهل وجزي أفضل ما جازيت النبي عن قومه ورسولا عن أمته وصل على جميع إخوانه من النبيين والصالحين يا أرحم الراحمين. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل علينا معهم. اللهم بارك على محمد وعلى أهل بيته كما باركت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك علينا معهم صلوات الله وصلوات المؤمنين على سيدنا محمد النبي الأمي. التحيات لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. بسم الله وبالله خير الأسماء. التحيات الطيبات والصلوات لله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وأن الساعة آتية لا ريب فيها. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. اللهم اغفر لي واهدني. التحيات والصلوات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. التحيات لله والصلوات الطيبات. والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. التحيات المباركات والصلوات الطيبات لله. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. والسلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد عدد من يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد من لم يصلي عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما يجب أن يصلى عليه. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما ينبغي أن يصلى عليه.
اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين ما شاء الله لا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على سيدنا محمد حتى لا يبقى من صلواتك شيء وبارك على سيدنا محمد حتى لا يبقى من بركاتك شيء وسلم على سيدنا محمد حتى لا يبقى من سلامك شيء اللهم صل على سيدنا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام ملك الله اللهم صل على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم بعدد ما في جميع القرآن حرفا وبكل حرف ألفا ألفا ألوف آلاف اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل حرف جرى به القلم وبكل حرف ألفا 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 اللهم صل على سيدنا محمد بعدد كل ذرة وبعدد كل ذرة ألف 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 مرات جزى الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله بسم الله والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأولاده وأزواجه وذريته وأهل بيته وأصحابه وأنصاره وأشياعه ومحبه وأمته وعلينا معهم أجمعين يا أرحم الراحمين وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 نشير اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم يا أحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك اللهم إننا لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى درجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات إنك على كل شيء قدير اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وآله وصحبه وسلم بعدد معلوماتك اللهم صل على سيدنا محمد أفضل صلواتك بعدد معلوماتك اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما سبحان الله بحمده سبحانك اللهم وبحمدك ونشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك من كل ذنب ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك نستغفرك اللهم من كل ذنب ونتوب إليك اللهم إن مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا فاغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا اللهم اغفر لنا واغفر جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم ارحمنا وارحم جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم فرج عنا وفرج عن جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم تجاوز عنا وتجاوز عن جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم احفظنا واحفظ جميع أمة محمد صلى الله عليه وسلم اللهم احفظ المؤمنين والمؤمنات والمستضعفين من المؤمنين والمؤمنات خصوصا في بلاد الشام من بين أيديهم ومن خلفهم وعن أيمانهم وعن شمائلهم ومن فوقهم ومن تحت أرجلهم اللهم يا رب المستضعفين ارحم المستضعفين في كل مكان يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حنان يا منان يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث أصلح لنا شأننا كل ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين اللهم ألف بين قلوبنا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام ونجنا من الظلمات إلى النور اللهم جنب الفواحش ما ظهر منها ما بطن اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وأزواجنا وذرياتنا وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين اے اللہ آپ ہمارے رب ہیں ارحم الراحمین ہیں اے رب ذو الجلال آپ اپنے بندوں کو جب آپ سے معافی مانگتے ہوئے دیکھتے ہیں اپنے گناہوں کا اعتراف کر کے توبہ استغفار کرتے ہوئے دیکھتے ہیں اے اللہ ہم کو قرآن اور حدیث سے معلوم ہوتا ہے کہ یہ صفت آپ کو بہت پسند ہے آپ کو بہت محبوب ہے اے اللہ یہ پورا مجمع آپ کے سامنے اور
بڑی امیدیں لے کر بڑا یقین لے کر اس مبارک وقت کے اندر قربانی دے کر آپ کے سامنے سائلانہ محتاجانہ فقیرانہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہوئے حاضر ہے. اے اللہ آپ معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں اور تمام معاف کرنے والوں میں سب سے بہتر معاف فرمانے والے ہیں. اے اللہ ہم اپنی پوری زندگی کے ہر لغزش کے اوپر نادم ہیں, ہر گناہ کے اوپر نادم ہیں. اے اللہ صغیرہ کبیرہ دانستہ نادانستہ تمام گناہوں کا بلا تکلف اور بلا عذر اعتراف کرتے ہیں اور اعتراف کر کے یا اللہ آپ کی رحمت واسعہ کا آپ کو واسطہ دے کر آپ کی عظمت و کبریائی کا آپ کو واسطہ دے کر یا اللہ آپ کے اسماء حسنہ کے صدقے میں آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم محبوب کبریا کے صدقے میں قرآن مجید جو آپ کو بے انتہا محبوب کلام ہے اس قرآن مجید کے صدقے میں حاضرین غائبین مخلصین کے آمین کے صدقے میں یا اللہ ہم سب کی بار بار مغفرت فرما دیجئے, ایک ایک گناہ کو معاف فرما دیجئے. ہمارے دل کو ہر قسم کے کفر و شرک شعبے کفر و شرک سے نفاق و خشوع نفاق سے ریاکاری سے حب جا سے حب مال سے حب دنیا سے عجب اور کبر سے حقد اور حسد اور کینہ سے یا اللہ تمام رضائل سے بخل و شح سے حب مال سے یا اللہ پاک فرما دے. یا اللہ آپ کے سوا ہمارے دل کو کوئی پاک کرنے والا نہیں ہے. یا اللہ یہ دل آپ ہی کے قبضۂ قدرت میں ہے. یا اللہ آپ ہمارے دلوں کو پاک فرما دیں گے, روح کو پاکیزہ بنا دیں گے تو یا اللہ ہم پاک بن جائیں گے. یا اللہ آپ کے سوا کوئی ہماری تربیت کرنے والا نہیں ہے, کوئی ہمارے قلوب کو پاکیزہ بنانے والا نہیں ہے. بے شک ہم مجرم ہیں, خطا کار ہیں, پاپی ہیں, معترف ہیں, لیکن مولا آپ کی رحمت ہمارے گناہوں سے بہت وسیع ہے. یا اللہ آپ کی رحمت بہت وسیع ہے. خود آپ نے فرمایا لا تقنطوا من رحمت اللہ. یا اللہ ہم آپ کی اس رحمت واسعہ کے صدقے میں جو دنیا کے ہر ذرے ذرے کو محیط ہے بہت عاجزانہ سائلانہ محتاجانہ سوال کرتے ہیں. یا اللہ ہماری مغفرت فرما دے, ہمارے والدین کی مغفرت فرما دے, ہمارے تمام مرحوم رشتہ داروں کی مغفرت فرما دے, جو دنیا سے جتنے مومنین مومنات جا چکے ہیں تمام مومنین مومنات کی, سیدنا آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر آج تک جتنے ایمان والے گزرے ہیں اور قیامت تک جتنے ایمان والے آنے والے ہیں سب کی مغفرت فرما دے. اور مغفرت والی جماعت میں اللہ بہت عاجزی کے ساتھ عرض ہے کہ ہم کو بھی شامل فرما دے, ہم کو محروم نہ فرما. اے اللہ آپ ہم کو محروم نہ فرما. رب ذو الجلال آپ ہی ہمارے رب ہیں اور معبود برحق ہیں, آپ کے اوپر ایمان لاتے ہیں. نشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ الہا واحدا احدا صمدا لم یتخذ صاحبۃ ولا ولدا. اے اللہ اس بات کی شہادت دیتے ہیں کہ آپ کے سوا کوئی معبود نہیں, اور شہادت دیتے ہیں اس بات کی کہ حضرت سیدنا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے بندے اور رسول ہیں. یا اللہ آپ کے تمام رسولوں کے اوپر, تمام کتابوں کے اوپر, قیامت کے دن پر, تقدیر کے اوپر, تمام مغیبات کے اوپر, اور قرآن اور حدیث اور جتنی ایمان والی باتیں ان تمام کے اوپر ہم ایمان لاتے ہیں. یا اللہ ہمارے ایمان میں اخلاص عطا فرما, ہمارے ایمان کے اندر اخلاص عطا فرما, یقین عطا فرما, آپ کی ذات و صفات کی معرفت عطا فرما, آپ کا عشق اور آپ کی محبت عطا فرما, آپ کے عشق میں فنا ہونا نصیب فرما. یا اللہ آپ کے عشق کے سامنے اور آپ کی محبت کے سامنے تمام محبتوں کو ختم کر کے یا اللہ آپ کے عشق و محبت کو تمام محبتوں پر غالب فرما دیجئے, اور آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے عشق و محبت بھی نصیب فرما دیجئے. یا اللہ آپ کا عشق اور محبت بھی ہمارے لیے انتہائی ضروری اور یقیناً ایمان اور یقیناً نجات کا ذریعہ ہے, اور آپ کے حبیب پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی محبت بھی اور آپ کی اتباع سنت بھی یقیناً ہمارے لیے نجات کا ذریعہ ہے. اے اللہ اپنے کرم کا معاملہ فرما دیجئے, اپنی رحمت کا معاملہ فرما دیجئے. اے اللہ ہم کو محروم نہ فرما, محروم نہ فرما. یا اللہ ہمارے امتحان کا وقت خاص موت کا وقت ہوگا, اے اللہ بڑا نازک وقت ہوگا. اے اللہ ایسی موت عطا فرما کہ موت سے پہلے پہلے تمام حقوق ادا ہو چکے ہوں, زندگی پاکیزہ بن چکی ہو, دل پاکیزہ ہو چکا ہو, آپ سے ملاقات کا شوق دل کے اندر پیدا ہو رہا ہو, اور اللہ تمام حقوق سے پاکی کے ساتھ, صفائی کے ساتھ آپ کے بارگاہ عالی کے اندر کمال ایمان والی موت, ملت رسول صلی اللہ علیہ وسلم والی موت, سجدے والی موت, ذکر و فکر والی موت, یا اللہ آپ کی رحمت سے حرمین شریفین کی موت, آپ کے راستے والی موت, یا اللہ ایسی موت نصیب فرما دیجیے کہ جس کے اوپر آپ کی موت کے اوپر آپ کی طرف سے موت کے اوپر جتنی بشارتیں ہیں وہ بشارتیں ہم کو نصیب ہو جائیں. یا اللہ ہم فقیروں کا کام بن جائے گا. ہاں یا اللہ ہم فقیروں کا کام بن جائے گا. آپ بے نیاز ہیں. یا اللہ ہم محتاج ہیں, قدم قدم پر محتاج ہیں, حسن خاتمہ کی بھیک مانگتے ہیں. یا اللہ بھیک مانگتے ہیں. یا اللہ محتاج ہے. یا اللہ ہم کو حسن خاتمہ سے محروم نہ فرما, ہمارے گناہوں کی نحوست سے ہم سے ایمان کو سلب نہ فرما, ہر قسم کے گناہوں کا اعتراف کر کے یا اللہ ہم معافی مانگتے ہیں.
یا اللہ جن بندوں کے اوپر ہماری طرف سے کوئی ظلم ہوا ہو تشدد ہوا ہو اے اللہ ہماری طرف سے کوئی غیبت ہو گئی ہو یا اللہ ان کا دل دکھ گیا ہو اے رب ذوالجلال آپ ہماری اس حرکت کو ان کے لیے مغفرت کا ذریعہ بنا دیجئے یا اللہ ان کے لیے قرب کا ذریعہ بنا دیجئے یا اللہ ان کے لیے ان کی نجات کا ذریعہ بنا دیجئے اور ہم کو بھی معاف فرما دیجئے یا اللہ ہم نے جن جن کی غیبت کی ہو جن جن پر ہم سے تشدد ہوا ہو یا اللہ ان کی بھی مغفرت فرما دیجئے اور ہم کو بھی معاف فرما دیجئے ہمارے والدین کے بالخصوص رحمت نازل فرما ہمارے اساتذہ مشائخ کو یا اللہ اپنے جوار رحمت میں جگہ عطا فرما یا اللہ ہمارے تمام نمازی بھائیوں کو جو ہمارے ساتھ نمازیں پڑھتے تھے یا اللہ آپ کی رحمت میں پہنچ چکے ہیں ہمارے رشتے دار ہمارے بھائی بہن جو آپ کی رحمت میں جا چکے ہیں یا اللہ ان تمام کی بار بار مغفرت فرما خبر کو ریاض و جنہ بنا یا اللہ ہم کو بھی یقین قبر میں جانا ہے موت برحق ہے یا اللہ یقین موت کا مزہ چکھنا ہے یا اللہ جو چکر چلے گئے وہ تو یا اللہ معمون ہو گئے فتنوں سے محفوظ ہو گئے یا اللہ فتنوں میں ہم مبتلا ہے یا اللہ چاروں طرف سے فتنوں نے گھیر رکھا ہے ہر قسم کے ماحول کے اندر گھرے ہوئے ہیں یا اللہ اس نازک ماحول کے اندر ہماری اور ہمارے بچوں کے نسلوں کے ایمان کی حفاظت آپ کے سوا کوئی نہیں کر سکتا آپ کا ذات عالی ہمارا محافظ بن جائے نفس و شیطان کی شرارتوں سے آپ ہماری حفاظت فرما لیں تو ہی ہماری حفاظت ہو سکتی ہے ہم کو اپنی ذات کو حوالے نہ فرما ہمارے نفسوں کے حوالے نہ فرما شیطان کے اور غیروں کے حوالے نہ فرما اے اللہ اپنے رحمت کا معاملہ فرما کر اپنے فضل کا معاملہ فرما کر اپنے کرم سے اپنے رحمت سے ہم سب کو اپنے مقبول اور اپنے محبوب بندوں میں شامل فرما دیجئے دنیا میں بھی چین سکون حیات طیبہ والی زندگی نصیب فرما یا اللہ ذکر اور فکر والی زندگی نصیب فرما دین اور دین کی محنت والی زندگی نصیب فرما دین کی جتنی محنتیں ہو رہی ہیں اور آپ کو پسند ہیں ان تمام کو یا اللہ محبت کے ساتھ ایک دوسرے کا احترام کرتے ہوئے دینی محنتوں میں لگنے کی توفیق عطا فرما اور جتنے فتنے ہیں یا اللہ ان تمام فتنوں سے ہم سب کی اور پوری امت کے ایک ایک فرد کی حفاظت فرما دین کی محنت کرنے والوں میں اخلاص اور ہمت عطا فرما آپس میں میل و جول عطا فرما تمام مدارس اسلامیہ کی مراکز دینیہ کی یا اللہ ہمارے مکاتب و قرآنیہ کی مساجد کی اور سب سے بڑھ کر ہمارے حرمین شریفین کی مسجد اقصیٰ کی حفاظت فرما یا اللہ حرمین شریفین کی اس جگہ کے تقدس کی حفاظت فرما یا اللہ وہاں کے تقدس کی حفاظت فرما بے حیائی کی شکلیں جو پیدا ہو رہی ہیں یا اللہ ان تمام بے حیائی کی شکلوں کے ختم ہونے کی قدرت سے شکلیں پیدا فرما یا اللہ اس زمین کی اس پاک زمین کی حفاظت فرما یا اللہ اس پاک زمین کی تقدس کی حفاظت فرما اے اللہ ہم کو بھی حرمین شریفین کی بار بار حاضر نصیب فرما وہاں کی موت مقدر فرما اے اللہ حرمین شریفین کی تقدس کو اور بڑھا کر یا اللہ اس کی برکتوں میں اور عظمت میں اور اضافہ فرما جو عمرے کے لیے گئے ہوئے ہیں اللہ ان کے عمرے کو قبول فرما جو حج میں جانے والے ہیں جنہوں نے نیت ارادے کی ہیں یا اللہ تمام رکاوٹوں کو ختم فرماتے ہوئے ان کی حاضری کو قبول فرما دے اور ہمیں بھی یا اللہ مدینہ پاک کی موت عطا فرما دے جنت البقیع کا دفن ہونا نصیب فرما دے یا اللہ آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے یا اللہ ہم غریبوں کا کام بن جائے گا یا اللہ اپنے کرم کا اپنے رحمت کا معاملہ فرما دیجیے آپ ہم سے راضی ہو جائیے اپنے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم کے روح مبارک کو بھی ہم سے راضی فرما دیجیے اے اللہ ہم آپ کی حمد نہیں کر سکتے ہیں اللہم ما عبدناک حق عبادتک وما عرفناک حق معرفتک وما شکرناک حق شکرک یا اللہ کوئی حق ادا نہیں ہو سکتا بس آپ کی رحمت کا سہارا ہے ہمارے پاس ندامت کے سوا کوئی چیز نہیں ہے آپ کی رحمت کی امید ہے اور اسی کا یقین ہے یا اللہ اپنے کرم کا اور اپنی رحمت کا معاملہ فرما یا اللہ حاضرین کی غائبین کی دل کی جو حاجتیں ہیں یا اللہ ان حاجتوں کو آپ جانتے ہیں عالم الغیب و شہادت ہے ہر ایک کی جائز حاجتوں کو پورا فرما جس کی جو جو پریشانیاں ہیں یا اللہ جو جس لائن سے پریشان ہو یا اللہ مالی اعتبار سے گھر کے اعتبار سے اپنے بچوں کے اعتبار سے یا اللہ بیماری کے اعتبار سے یا اللہ ہر ایک کی پریشانی کو عافیت میں تبدیل فرما دیجئے ہر ایک کو اور ہم سب کو عافیت والی زندگی ایسے عطا فرما دنیا اور آخرت کے اندر سعادت مندی نصیب فرما دنیا اور آخرت کے اندر عافیت کا معاملہ فرما آپ کے غضب سے آپ کے قہر سے آپ کے غصے سے آپ کی پکڑ سے یا اللہ دنیا میں بھی آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں موت کے وقت بھی آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں قبر کے اندر بھی آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں میدان محشر میں بھی آپ ہی کی پناہ مانگتے ہیں آپ کے سوا کوئی پناہ دینے والا نہیں ہے آپ کے غضب اور آپ کے غصے کو آپ کی معافی کے سوا کوئی دور نہیں کر سکتا یا اللہ آپ اپنے غضب کو اور اپنے غصے کو معافی سے تبدیل فرما کر ہم سب کو معاف فرما دیجئے نعوذ بعفوک من عقابک و نعوذ برضاک من سخطک و نعوذ بک منک جل وجہک لا نحصی ثناء علیک انت کما اثنیت علی نفسک یا اللہ عالم اسلام پر رحم فرما مسلمانوں پر رحم فرما کمزور مسلمانوں کی حفاظت فرما شام کے اندر جو حالات ہیں یا اللہ اپنی رحمت سے یا اللہ اپنے فضل سے ان کی بار بار حفاظت فرما اوپر سے نیچے سے دائیں سے بائیں سے ہر
طریقے سے ان کے ایمان کی اعمال کی حفاظت فرما، ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ برما میں، فلسطین میں، جہاں جہاں بھی مسلمان حالات کے اندر ہیں، یا اللہ ان تمام کی مدد فرما، اور سب سے بڑھ کر ان کو آپ کی طرف متوجہ ہونے کی کامل طریقے سے توفیق ادا فرما، توبہ اور استغفار کی توفیق ادا فرما، نمازوں کا اہتمام ہمیں بھی اور ان کو بھی نصیب فرما، توبہ استغفار کی ہمیں بھی اور ان کو بھی توفیق ادا فرما، اور ان کی ظاہری اور باطنی جتنی پریشانیاں ہیں، جو بیچارے بے گھر ہیں اللہ ان کو گھر عطا فرما، یا اللہ جو کھانے پینے سے پریشان ہے یا اللہ ان کے لیے غیب سے حلال روزی کا انتظام فرما، ہم سب کو بھی یا اللہ حلال پاکیزہ برکت والی روزی عافیت کے ساتھ محبت کے ساتھ عطا فرما. یا اللہ قرآن حدیث کی جتنی دعائیں ہیں وہ تمام دعائیں ہم مانگتے ہیں. ہمارے حبیب پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے جتنی دعائیں مانگی ہیں یا اللہ خیر کی جتنی دعائیں آپ سے کی ہیں وہ تمام خیر ہم مانگتے ہیں. آپ کے ملائکہ مقربین، آج تک انبیاء و مرسلین نے، آپ کے عباد صالحین اولیاء عظام نے، یا اللہ آپ کے مقبول اور محبوب بندے و بندیوں نے، یا اللہ جتنی بھی خیر کی دعائیں مانگی ہیں، یا اللہ اپنے کرم سے ان تمام خیر والی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما دیجئے، ہماری دعاؤں میں امت کو شامل فرما دیجئے، اور جتنی چیزوں سے پناہ مانگی اللہ ہم بھی پناہ مانگتے ہیں، قبر کے عذاب سے، دجالی فتنوں سے، حشر کے رسوائیوں سے، یا اللہ جہنم کے عذاب سے آپ سے پناہ مانگتے ہیں، اور آپ ہی کے فضل سے آپ سے جنت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ آپ ہی کے فضل سے آپ سے جنت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ آپ ہی کے فضل کے برکت سے آپ سے جنت کا سوال کرتے ہیں. یا اللہ اپنی رحمت سے دخول اولی کے ساتھ جنت میں داخلہ عطا فرما. یا اللہ دخول اولی کے ساتھ ہم سب کو، ہمارے والدین کو، ہمارے اساتذہ مشائخ کو، ہمارے تمام رشتہ داروں کو، تمام مومنین مومنات کو دخول اولی کے ساتھ بلا حساب کتابی جنت کے فیصلے فرما دیجیے. یا اللہ جو مانگا ہے وہ بھی عطا فرما، جو نہیں مانگا اپنی شان کے مطابق عطا فرما. ہمارے اقابر کی عمروں میں خوب برکت عطا فرما. یا اللہ ان کو عافیت عطا فرما، ان کی دعاؤں میں ہم سب کو شامل فرما، اور جو آپ کی رحمت میں جا چکے ہیں ان کو اپنی جوار رحمت میں جگہ عطا فرما. اللہم ربنا تقبل، یا اللہ جن کے ہم پر حق ہے، جنہوں نے ہم سے دعاؤں کے لیے کہا ہے، یا اللہ امید رکھتے ہیں، جنہوں نے ہم پر ذرا بھی احسان کیا ہو، یا اللہ ان تمام کو دنیا اور آخرت میں بہترین جزا عطا فرما، ان تمام کی تمام حاجات کو پورے فرما، ان کی تمام امیدوں کو پورا فرما، اور ہر ایک کو ایمان والی زندگی، اور ہر ایک کو اپنے اپنے وقت پر ایمان والی موت عطا فرما. ہمیں بھی حسن خاتمہ کمال ایمان ملت رسول پر عطا فرما. جو اللہ بیمار ہے، جن کا کسی بھی قسم کا آپریشن ہوا ہے یا ہونے والا ہے، اللہ کو کامیابی عطا فرما. جو مہلک بیماریوں کے اندر مبتلا ہے، اللہ ان کو صبر عطا فرما، تحمل عطا فرما، اور ان کے لیے اس بیماری کو نجات کا ذریعہ بنا دیجئے. اے اللہ اپنے کرم سے، اپنے فضل سے، اپنے اسماء حسنہ کے صدقے میں ہمارے بیٹھنے کو، دعاؤں کو قبول فرما لیجئے. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا یا مولانا انک انت التواب الرحیم. اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد. مكتوب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والدعاة والفقراء والمساكين والعلماء والصالحين والمستضعفين في برك وبحرك وجبك من أمة سيدنا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وبارك وسلم تسليما كثيرا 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 كثيرا. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا شهر رمضان. اللهم آمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، برحمتك يا أرحم الراحمين.